خوبصورت سی غزل اردو سولز کی جانب سے۔ اپنے ظرف، اپنی طلب، اپنی نظر کی بات ہے۔ اپنے ظرف، اپنی طلب، اپنی نظر کی بات ہے۔ رات ہے لیکن میرے لب پہ سحر کی بات ہے۔ آشیاں کے ساتھ پوری زندگی بدلی گئی، آشیاں کے ساتھ پوری زندگی بدلی گئی۔ کم نظر سمجھے کہ مشت بال پر کی بات ہے۔ تا ابد کتنے اندھیرے تھے کہ روشن ہو گئے، تا ابد کتنے اندھیرے تھے کہ روشن ہو گئے۔ شمع کا جلنا بظاہر رات بھر کی بات ہے۔ زندگی صدیوں کا حاصل، زندگی صدیوں کا رو، زندگی جو چشمک برق و شر کی بات ہے۔ منزل ایک رہرو کا تھک جانا ہے ورنہ زندگی، منزل ایک رہرو کا تھک جانا ہے ورنہ زندگی ایک مسلسل رہ گزر پیم سفر کی بات ہے۔